والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد و یکتا کی کوئی عبادت کی لائق نہیں اور سچے ہیں اس کے پیارے حبیب رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ میاں والے کی سرزمین پہ اس شاقان مصطفیٰ کا ہجوم دیکھ کر دل خوش ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے جذبوں کو سلامت رکھے. میری کچھ تھکاوٹ تھی میرے اعلان کے بعد ساری اتر گئی. لوگوں کو گھنٹوں تقریر کر کے یہ ذوق بنانا پڑتا ہے. نام آیا مجمع لبے کا یا رسول اللہ کی صدا سے میرا تقریر کرنے پر دل لگ گیا. اصل بات یہ ہوتی ہے کہ بندوں کو دیکھ کے عقیدے کا پتا چلنا. ہمارا نام آیا اور مجمع نے بتا دیا ہاں یہ یا رسول اللہ کا. میرا دل خوش کر دیا آپ کے جذبے نے اور اب تقریر کرنے پہ طبیعت لگ گئی ہے ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کے جذبوں کو سلامت رکھے. میرے مرشد کریم الحمدللہ اس بزم محبت کی صدارت فرما رہے ہیں. میرے شیخ کامل صدارت فرما رہے ہیں اور ہمارے لیے بہت سعادت کی بات ہے کہ میری بائیں جانب حضرت صاحبزادہ عبد المالک صاحب مدظ اللہ العالی تشریف فرما ہے اور قبلہ پیر اشرف مدنی صاحب مدظ اللہ العالی آپ بھی تشریف فرما ہیں. اللہ کریم ان اقابرین اہل سنت کا بھی سایہ تا دیر اہل سنت پہ قائم و دائم رکھے. الحمدللہ حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت محفل ہے. حضور علیہ السلام سے عقیدت اور محبت کے اظہار کی خاطر ہم یہاں جمع ہیں. یاد رکھیے گا حضور علیہ السلام سے تعلق رکھنا, حضور علیہ السلام سے وابستگی رکھنا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی جان سے بڑھ کے پیارا جاننا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا سب کچھ تسلیم کرنا, حضور کے بارے میں عقائد مضبوط رکھنا یہ دین کا حصہ نہیں ہے. اگر کوئی کہے نا کہ یہ دین کا حصہ ہے تو یہ دین کا حصہ نہیں ہے. حصہ وہ ہوتا ہے جو مضبوط ہو, جو موجود ہو تو انسان کا ایمان کامل ہوتا ہے. اگر نہ ہو تو انسان ایمان والا ضرور ہوتا ہے لیکن کمزور ہوتا ہے. حضور کا عشق صرف ایمان کا حصہ نہیں ہے, حضور کی محبت ایمان کی اصل ہے. اگر حضور سے محبت ہوگی تب ہی صاحب ایمان ہو سکتے ہو. حضور تو حضور ہے, اگر حضور کے لباس یا نالین کے بارے میں بھی تمہارا عقیدہ کمزور ہوا تم صاحب ایمان ہو ہی نہیں سکتے, تم صاحب ایمان ہو ہی نہیں سکتے. میں آپ کے اقابر کی کتابوں سے بھی دکھا سکتا ہوں کہ اگر حضور کے لباس یا نالین کے بارے میں بھی اگر عقیدہ کمزور ہوا تو صاحب ایمان نہیں ہو سکتے, صاحب ایمان نہیں ہو سکتے. صاحب ایمان ہونے کے لیے ضروری ہے انسان اپنا سب کچھ حضور علیہ السلام کو تسلیم کر لے, حضور علیہ السلام کو تسلیم کر لے. میں نے آج عقائد اہل سنت پہ گفتگو کرنی ہے, عقائد اہل سنت آپ کے آگے بیان کرنے ہیں. یاد رکھنا اہل سنت نے عشق کے نام پہ کوئی نئے بازار گرم نہیں کیے, اہل سنت نے عشق کے نام پہ کوئی نئی داستان نہیں کی. یہ رب کے قرآن کا فیصلہ ہے, یہ رب کے قرآن کا فیصلہ ہے. صاحب ایمان ہونے کے لیے شرط اول غلامی مصطفیٰ ہے, صاحب ایمان ہونے کے لیے شرط اول تعلق بالرسالت ہے, جہاں اس کے لیے قرآن سے کئی ثبوت پیش کیے جا سکتے ہیں. میں ایک آیت کا ثبوت پیش کر کے آگے نکلتا ہوں, اپنی بات کو آگے چلاتا ہوں. ہر چیز کے بارے میں کہا جاتا ہے نا صاحب ایمان ہونا ضروری ہے, صاحب ایمان ہونا ضروری ہے. نماز نماز تب بنے گی جب انسان صاحب ایمان ہو,
ہوگا, ورنہ وہ فقط ایکسرسائز کہلائے گی. روزہ روزہ تب بنے گا جب انسان صاحب ایمان ہوگا, ورنہ وہ صرف ایک فاقہ ہوگا. حج نامہ اعمال میں تب مرتب ہوگا جب انسان صاحب ایمان ہوگا, ورنہ وہ صرف ایک سفر ہوگا. زکات نامہ اعمال میں تب مرتب ہوگی جب انسان صاحب ایمان ہوگا, ورنہ وہ صرف ایک خیرات ہوگی. اب سوال یہ ہے, نماز پڑھتے تو انسان نظر آتا ہے, حج کرتے تو انسان نظر آتا ہے, روزہ رکھتے اور کھولتے تو انسان کو محسوس ہوتا ہے, نظر آتا ہے, زکات دیتے تو انسان نظر آتا ہے, باقی تمام اعمال کرتے تو انسان کو وہ اعمال کرتے محسوس ہوتے ہیں یا نظر آتا ہے. اب یہ آخر ایمان کون سی چیز ہے, یہ ایمان کیا چیز ہے, یہ دکھتا بھی نہیں ہے, یہ چکھتا بھی نہیں ہے, ایمان کیا چیز ہے, ایمان کس چیز کا نام ہے؟ اگر کہا جائے نا کہ ایک لفظ میں ایمان کی تعریف بیان کرو, اگر کوئی کہے کہ نماز ایک لفظ میں تعریف ہے ایمان کی, نماز ایمان کا حصہ ضرور ہے لیکن ایک لفظ میں کل ایمان کی تعریف نماز نہیں کرے گی, کیونکہ نماز میں اس کے ایمان میں اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے. اگر کہا جائے کہ روزہ حج زکات یہ ایمان کی ایک لفظ میں تعریف ہے, ہاں یہ اہم ترین حصہ ضرور ہے, اہم ترین حصہ ضرور ہے, لیکن یہ ایک لفظ میں تعریف نہیں ہوں گے کیونکہ اس کے علاوہ بھی ایمان میں بہت کچھ ہے. میں بڑی ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں. اگر کہا جائے نا ایک لفظ میں مسلمانوں کے ایمان کا امتیاز عقیدہ توحید کرے گا, عقیدہ توحید ایمان کی بنیاد ہے, عقیدہ توحید ایمان کی شرط اول ہے, عقیدہ توحید عقیدہ رسالت سے پہلے عقیدہ توحید پر ایمان ہونا ضروری ہے, عقیدہ توحید سب سے ضروری ہے. لیکن اگر کہا جائے کہ صرف عقیدہ توحید ہی ایک لفظ میں مسلمانوں کے ایمان کی تعریف ہے, تو یہ بھی ایک لفظ میں تعریف نہیں بن پائے گی, کیونکہ اس پہ اور بھی بہت سے لوگ اکٹھے ہو جائیں گے, اور بھی مذاہب ایسے آ جائیں گے جو کہیں گے بھائی ہم بھی عقیدہ توحید کو مانتے ہیں, یہود و نصارہ کہیں گے اس پہ تو ہمیں بھی اختلاف نہیں. اگر کہا جائے کہ ایک لفظ میں مسلمانوں کے ایمان کی تعریف بیان کی جائے, تو اللہ فرماتا ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. اللہ بیان بیان فرما رہا ہے میرے حبیب مجھے آپ کا رب ہونے کی قسم ہے, لا یؤمنون تب تک کوئی مومن نہیں ہو سکتا, کوئی جتنی نمازیں پڑھ لے, کوئی جتنے روزے رکھ لے, کوئی جتنے درس دے دے, کوئی جتنی تبلیغیں کر لے, کوئی جتنے چلے کاٹ لے, کوئی جتنی اللہ اللہ کر لے, اللہ فرماتا ہے تب تک وہ مومن نہیں ہو سکتا جب تک آپ کو اپنے ہر معاملے میں اپنا بادشاہ تسلیم نہیں کر لیتا. تو پتا چلا کہ ایمان کی اصل تعلق بے رسالت اور رسول اللہ سے محبت ہے, رسول اللہ سے محبت ہے, ایمان کا اثر رسول اللہ سے محبت ہے. اب رسول اللہ پر ایمان رکھنا ہے, رسول اللہ کو ماننا ہے. کیسے ماننا ہے؟ رسول اللہ کو خالی جاننے سے بات نہیں بنے گی, رسول اللہ کو ماننا پڑے گا. اگر خالی جاننے سے بات بن جاتی تو یہ تو ابو جہل بھی کہتا تھا میں جانتا ہوں یہ نبی ہے لیکن مانوں گا نہیں. اگر صرف جاننے سے بات بن جاتی تو پھر تو بہت آسان تھا, صرف جاننا ضروری نہیں ہے, رسول اللہ کو ماننا ہوگا, رسول اللہ کو ماننا ہوگا. اب ماننا کیسے ہے؟ اللہ نے یہ فیصلہ کسی ملا پہ نہیں چھوڑا, کسی پیر پہ نہیں چھوڑا, کسی انسان پہ نہیں چھوڑا, کسی ایک پر پہ نہیں چھوڑا کہ جس کو جس کا استاد جیسے سمجھائے وہ ویسا مان لے, جس کو جتنا سمجھ آئے وہ ویسا مان لے, جس کا جو دل کرے وہ مان لے, کوئی چاہے تو خالی مخبر مان لے, کوئی چاہے تو خالی ڈاکیا جتنا مان لے, کوئی چاہے تو خالی پیغام رساں جتنا مان لے, کوئی چاہے تو اپنے جیسا ایک عام انسان مان لے. اللہ نے فرمایا نہیں نہیں حبیب میرا ہے تو اس کو ماننے کا معیار بھی میں بیان فرماؤں گا. اس کو ماننا کیسے ہے یہ معیار بھی میں بیان فرماؤں گا. سنیے تو میں بتانے لگا ہوں. الحمدللہ ہمارا ایک ایک عقیدہ یا رب کے قرآن سے آیا ہے یا مصطفیٰ کے فرمان سے آیا ہے, مصطفیٰ کے فرمان سے آیا ہے. اللہ نے فرمایا حبیب میرا ہے تو ماننے کا معیار بھی میں نے بتانا ہے. جب حبیب میرا ہے تو اس کو کیسے ماننا ہے وہ معیار بھی میں قائم کروں گا. اللہ کریم نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 137 میں واضح طور پہ معیار بیان فرما دیا, معیار بیان فرما دیا. صبح میں اپنے حبیب کو ماننے کا معیار بتا رہا ہوں. اگر اس معیار پہ قائم رہے تو صاحب ایمان ہو گئے, اگر اس معیار سے گر گئے تو تمہارا شمار ہدایت یافتہ لوگوں میں نہیں ہوگا.
ہدایت یافتہ لوگوں میں تمہارا شمار نہیں ہوگا. علماء تشریف فرما ہے, اللہ کریم نے ایک معیار قائم فرما دیا, ایک معیار بنا دیا. قصوں میں معیار بنا رہا ہوں, میرے حبیب کو کیسے ماننا ہے, کیسے ماننا ہے. اللہ کریم نے فرمایا اگر وہ ایمان لائے, ہمیں فرما رہا ہے, ہر ایک صاحب ایمان سے فرما رہا ہے کہ اگر وہ ایمان لائے میرے حبیب علیہ السلام کا اس طرح جس طرح میرے حبیب کا صحابہ تم ایمان لائے ہو, جس طرح میرے حبیب کا صحابہ ایمان لائے ہیں, تب ان کا شمار ہدایت یافتہ لوگوں میں ہوگا, تب ان کا شمار ہدایت یافتہ لوگوں میں ہوگا. اللہ نے واضح فرما دیا ہدایت یافتہ لوگوں میں صرف اس کا شمار ہوگا جو رسول اللہ پہ ایسا ایمان رکھتا ہے جیسے صحابہ کا ایمان تھا, جیسے صحابہ کا ایمان تھا. ورنہ سورہ بقرہ میں ہی اللہ کریم نے واضح فرما دیا لوگوں میں ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ کو مانتے ہیں, جو کہتے ہیں ہم یوم آخر کو مانتے ہیں, جو کہتے ہیں ہم کتاب کو مانتے ہیں, جو کہتے ہیں ہم ایمان والے ہیں, لیکن اللہ فرماتا ہے وہ جھوٹے ہیں, وہ ایمان والے نہیں ہیں, ان کے دلوں میں بیماری ہے اور اللہ اس بیماری کو بڑھا چکا ہے. مفسرین نے وہ بیماری ڈھونڈنا چاہی, آخر یہ کون سی بیماری ہے کہ اللہ کو بھی مانتے ہیں, یوم آخر کو بھی مانتے ہیں, اپنے آپ کو صحیح ایمان مانتے ہیں لیکن جھوٹے ہیں. مفسرین نے کہا بیماری یہی نظر آتی ہے کہ سر تو کعبے کو جھکتا ہے لیکن دل میں مدینے والا نہیں بستا. اللہ فرما رہا ہے تو کعبے کو ہزار سجدے بھی کر لے, جب تک دل میرے حبیب کے حوالے نہیں کرے گا تو صاحب ایمان ہو نہیں سکتا. اللہ اکبر, تو صاحب ایمان ہو ہی نہیں سکتا. رسول اللہ پر ایمان رکھنا ضروری ہوگا. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں معیار بیان فرما دیا. معیار کیا ہے؟ اگر صاحب ایمان ہونا چاہتے ہو تو ایسے ایمان لاؤ جیسے صحابہ ایمان لائے ہیں, جیسے صحابہ ایمان لائے ہیں. اور صحابہ جیسا عشق رکھنے والوں کو یہ جو دوسرے ہوتے ہیں نا, کیچڑ اچھاڑنا پرانی عادت ہے, یہ بھی اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا ہے کہ لوگوں میں سے ایسے لوگ بھی ہیں جن کو کہا جائے نا کہ رسول اللہ پہ ایسا ایمان رکھو جیسے صحابہ نے رکھا, جیسے صحابہ نے رکھا, تو وہ کہتے ہیں کیا ہم ان پاگلوں کی طرح ایمان لے آئے, کیا ہم ان پاگلوں کی طرح ایمان لے آئے. یعنی رسول اللہ اگر لعاب پھینکے تو یہ چاٹ لیا کرتے ہیں, گویا کہ رسول اللہ وضو کریں تو یہ پانی کو پی لیا کرتے ہیں, رسول اللہ چلے تو یہ گرد راہ کو آنکھوں کا سرما بناتے ہیں. ہم ان پاگلوں کی طرح ایمان لے آئے. سننا میاں آنے والوں, رسول اللہ کے غلاموں کا کیا مرتبہ ہے؟ انبیاء پہ بھی تہمت لگی, کسی کا جواب انہوں نے خود دیا, کسی کا جواب معصوم بچے نے دیا, کسی کا جواب ایک شاہد نے دیا, کسی کا جواب پتھر نے دیا, لیکن یہ شان ہے خدمت گاروں کی. سرکار کا عالم کیا ہوگا اگر رسول اللہ کے غلاموں کو, صحابہ کو کسی نے پاگل کہا؟ اللہ نے کہا صحابہ تم نے جواب نہیں دے رہا, میرے حبیب تم نے جواب نہیں دے رہا, ان کو جواب میں اللہ خود دوں گا. اللہ قرآن میں فرماتا ہے خبردار, پاگل میرے حبیب کے غلام نہیں, پاگل پاگل کہا کرتا ہے. یہ شان ہے خدمت گاروں کی. سرکار کا عالم کیا ہوگا؟ پتہ چلا قرآن نے واضح کر دیا کہ صاحب ایمان کون ہے جس کا عقیدہ صحابہ کے عقیدے کے مطابق ہے. حضور نے بھی فرمایا بنی اسرائیل میں 72 فرقے ہوئے, میری امت میں 73 ہوں گے, صرف ایک جماعت ہوگی جو حق پہ ہوگی, صرف ایک جماعت ہوگی جو حق پہ ہوگی. عرض کی یا رسول اللہ وہ ایک جماعت کون سی ہوگی؟ حضور نے فرمایا جو میرے صحابہ کے رستے پہ ہوگی, جس کے عقیدے میرے صحابہ کے عقیدے کے مطابق ہوں گے. تو یہ بات تو آپ کے سامنے آ گئی نا واضح ہو کے کہ صاحب ایمان کون ہے. اللہ نے قرآن میں بتا دیا صاحب ایمان وہ ہے جو رسول اللہ کو ایسے مانے جیسے صحابہ نے مانا, اور رسول اللہ نے بھی اپنے فرمان میں بتا دیا صاحب ایمان فقط وہ ہے جو رسول اللہ کو ایسے مانتا ہے جیسے صحابہ نے مانا. تو مسئلہ بہت آسان ہو گیا, مسئلہ بہت آسان ہو گیا اگر دیکھنا ہو کہ کون حق پہ ہے اور کون نہیں ہے. مسئلہ بہت آسان ہو گیا دیکھ لو کس کے عقیدے صحابہ کے عقیدوں کے مطابق ہے, کون رسول اللہ کو ایسے مانتا ہے جیسے صحابہ نے مانا ہے. آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں صحابہ کا عقیدہ کیا تھا, اور فیصلہ تم پہ چھوڑتا ہوں کہ کون خالی ناروں کی حد تک صحابہ کا غلام ہے اور کس کے عقیدے صحابہ کے عقیدے کے مطابق ہے. خالی فاروق اعظم کے نام پہ مسجد بنا لینے سے انسان صحابہ کا پیروکار نہیں ہوگا, خالی صدیق اکبر کے نام کی مسجد سے انسان صحابہ کا پیروکار نہیں ہوگا, خالی مولا علی کے نام کی مسجد سے انسان صحابہ کا پیروکار نہیں ہوگا. بات تب بنے گی جب اس منبر سے وہ عقیدہ آئے گا
عقیدہ تھا. آؤ میں بتاتا ہوں ان صحابہ کا عقیدہ کیا تھا. یاد رکھنا جب رسول اللہ کی بات آ جائے نا تو پھر دیکھنا ہوگا کہ صحابہ کا عقیدہ کیسے ہے, صحابہ کا عقیدہ کیسے ہے. کیونکہ ایمان والے تب ہی ہوں گے جب عقیدہ ویسا ہوگا جیسے صحابہ کا عقیدہ تھا. اگر ایک جگہ سے آواز آئے کہ بھئی رسول اللہ کو تو علم غیب نہیں ہے, رسول اللہ کا تو علم ایک عام انسان کے علم کے مطابق ہے, بس مخبر ہے, بس مخبر ہے, جتنا بتایا گیا اتنا ہی علم ہے, اس سے زیادہ کوئی علم نہیں ہے, علم غیب نہیں ہے, ایک طرف سے یہ عقیدہ دیا جا رہا ہو اور دوسری طرف سے کہا جا رہا ہو, دوسری طرف سے کہا جا رہا ہو, اللہ اکبر. ذرا میں چاہتا ہوں اپنے امام کا ایک شعر پڑھ دو, اس ذات کا شعر پڑھو جس کا ایک ایک حرف قرآن و حدیث کی تشریح ہوتا ہے, اس ذات کا شعر ایک کلام سے آغاز کرتے ہیں تاکہ میں بھی ذرا سر میں پڑھوں, آپ میرے ساتھ مل جائیں تاکہ مجھے بھی پتا چلے کہ سنی اپنے آقا کا ذکر سننے آئے ہوئے ہیں, اپنے آقا کا ذکر سننے آئے ہوئے ہیں. اور ذرا پہلے اپنا عقیدہ بیان کرتا ہوں, بعد میں اس کا ثبوت دیتا ہوں, اور عقیدہ اس زبان سے بیان کرتا ہوں جس کی ایک ایک بات قرآن و حدیث کی تشریح ہوتی ہے, جس کی ایک ایک بات قرآن و حدیث کی تشریح ہوتی ہے, جس کے قلم نے عقائد باطلہ کا نہ صرف رد کیا بلکہ ان کو ایسے جڑ سے اٹھا کے پھینک دیا کہ ہم سنی قیامت تک سر اٹھا کے کہے گا حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش بالا کی دھوم دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائے. آؤ ذرا اعلی حضرت کے ایک شعر پڑھتے ہیں. ایک طرف سے آواز آئے کبھی رسول اللہ کو علم غیب نہیں, اور دوسری طرف سے اعلی حضرت کہے کہ اور کوئی غیب کیا. تجھے جاگ رہے ہو یا سوتے ہو؟ ایک بار ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کون کو سننا چاہتا ہے. اندر بھی ماشاءاللہ اسی تعداد میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, تو اسے بھی ہاتھ چکو. مجھے نظر نہ بھی آئے تو کوئی بات نہیں, جن کے لیے جھوم رہے ہو اور تمہیں سب کو دیکھ رہے ہیں. اونچا بولو تو حضور سن لے. میں کہتا ہوں ان کو سنانے کے لیے چلانے کی ضرورت نہیں ہے, اونچا بولو سنانے کی نیت سے نہیں منانے کی نیت سے. ایک بار ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کون کون زندگی سے اپنے آقا کا ذکر سننے آیا ہے. تو اپنا عقیدہ میرے ساتھ بیان کرو اعلی حضرت کی زبانی. کی اور کوئی غیب کیا آپ سنے ہو بھلا. سوال کیا کہا رسول کوئی غیب کیسے چھپ سکتا ہے. اگلی بات سننا تم سب خود بول پڑو گے. اور کوئی غیب کیا آپ سے لیوا ہو بھلا, جب نہ خدا ہی چھپا کے کرو درود, جب نہ خدا ہی چھپا آپ پہ کروڑوں درود, جب نہ خدا ہی چھپا آپ پہ کروڑوں درود. لا کے تو دکھاؤ ایسا, جب نہ خدا ہی چھپا آپ پہ کروڑوں درود. موشب میرا چرا, موشب میرا چرا, موشب میں شرکتا کوئی نہ آپ سا ہوا آپ کروڑوں درود, کوئی نہ آپ سا ہوا آپ کروڑوں درود. ایک طرف سے کہا گیا کہ رسول اللہ کو غیب کا علم نہیں, رسول اللہ کو غیب کا علم نہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. ایک طرف کہا جا رہا ہے رسول اللہ کو غیب کا علم نہیں, رسول اللہ کا غیب کا علم نہیں. آپ صحابہ سے پوچھتے ہیں اے صحابہ تم بتاؤ کہ کیا عقیدہ رکھنا ہے. مسلم امام احمد بن حنبل میں موجود ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں, حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ ہم نے خود دیکھا رسول اللہ کے علم کا معیار یہ ہے. رسول اللہ ایک مرتبہ محل مبارک سے باہر آتے ہیں, دو کتابیں رسول اللہ کے ہاتھ میں ہیں. رسول اللہ فرماتے ہیں یہ دائی کتاب سارے جنتیوں کے نام ہے, اس سے ایک اوپر یا ایک کم بھی ایسا نہیں ہے جس میں جنت میں جانا ہے. یہ بائیں کتاب میں سارے اہل جہنم کے نام ہے, اس سے ایک اوپر یا ایک کم بھی ایسا نہیں ہے جس میں جہنم میں جانا ہے. صحابہ کا عقیدہ تو بتا رہا ہے نہ کوئی جنتی ایسا ہے جسے حضور نہیں جانتے, نہ کوئی جہنمی ایسا ہے جسے حضور نہیں جانتے. خدا نے اپنی ساری خدائی کا علم مصطفیٰ کے آگے عیاں کر دیا, مصطفیٰ کے آگے عیاں کر دیا ہے. صحابہ کا یہ عقیدہ تھا, نہ صرف یہ کہ رسول اللہ جانتے ہیں, رسول اللہ سب کچھ جانتے ہیں. دلائل النبوۃ میں موجود ہے. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ دو تین حج ایسے گزرے
کہ ہر حج میں سوال فرمایا کرتے، اے لوگوں کیا تم میں کوئی سواد ابن قارب ہے؟ جواب نہ آتا. ایک مرتبہ ایک شخص اٹھا، کہا حضور میں ہوں سواد ابن قارب. آپ نے فرمایا سواد تمہاری تلاش تھی، ذرا اپنے ایمان لانے کا واقعہ تو بیان کرو. سواد ابن قارب اٹھتے ہیں اور پورا مجمع ہے، ایک قسم پورا اجتماع ہے، اس میں سواد ابن قارب اپنے ایمان لانے کا واقعہ بیان کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ میں اپنے گھر میں تھا، میرے پاس کچھ موکلات تھے، کچھ جن تھے میرے قبضے میں. میں کوئی کہانیاں نہیں سنا رہا تھا، بیان کر رہا ہوں روایت. کہتے ہیں کہ میرے قبضے میں کچھ جن تھے. ایک مرتبہ ایک رات میں سویا تھا تو اس نے مجھے آ کے ہلایا اور اٹھایا، کہا سواد تم یہاں سوئے ہو خواب غفلت میں، وہاں اللہ کے آخری نبی تشریف لا چکے ہیں اور اعلان نبوت فرما چکے ہیں. کہا میں نے سنی انسنی کر دی. کہا پھر تو اگلی رات یہ ہوا. تیسری رات جب یہ ہوا تو میرے دل میں رسول اللہ کی محبت آئی. کہا میں نے حضور کی جانب سفر کیا. کہا جب میں حضور کی بارگاہ اقدس میں پہنچا، مدینہ منورہ میں پہنچا، سواد ابن قارب کہتے ہیں مجھے کوئی جانتا نہیں تھا، میں نے نہ کوئی قاصد بھیجا، نہ کوئی پیغام بھیجا کہ جا کے حضور کو بتا دینا کہ میں آ رہا ہوں، نہ ہی میری وہاں کوئی جان پہچان واقفیت تھی. سواد ابن قارب کہتے ہیں میں نے حضور کی بارگاہ میں پہنچا، ابھی میں سوچ ہی رہا تھا کہ رسول اللہ مجھے پہچانیں گے یا نہیں، رسول اللہ کو میں اپنا تعارف کیسے کراؤں گا، رسول اللہ کو کیسے تعارف کراؤں گا، کون ہوں، کہاں سے آیا ہوں. کہا تعارف کرانا یا ملنا تو دور کی بات ہے، میں رسول اللہ کے دربار میں داخل ہوا، رسول اللہ نے فرمایا مرحبا یا سواد ابن قارب. اے سواد ابن قارب ہم تجھے مرحبا کہتے ہیں. سواد کہتے ہیں میں آغوش حیرت میں مبتلا ہو گیا. میں نے کہا حضرت نہ میں نے کسی کو پہلے بھیجا کہ میں آ رہا ہوں، نہ میری آپ سے پہلے ملاقات ہے، نہ مجھے یہاں کوئی ایسا جانتا ہے جو آپ کو بتا دے. آپ مجھے بھی جانتے ہیں اور میرے باپ کو بھی جانتے ہیں. حضور نے فرمایا سوال تو یہاں پہنچ گیا ہے، میں تو تجھے تب سے دیکھ رہا ہوں جب تجھے پہلی بار میرا نام سنا تھا، جب پہلی بار میرا نام سنا تھا. رسول اللہ کے غلاموں مبارک ہو، اگر تم مدینہ نہیں جا سکتے، رسول اللہ میرا والی میں بیٹھے تمہاری عقیدتیں بھی دیکھ سکتے ہیں، تمہاری محبتیں بھی دیکھ سکتے. چھپا نہیں ہے یہ رسول اللہ کے علم پہ اختلاف کرنا نا، یہ منافقین کی پرانی عادت ہے. جب رسول اللہ نے فرمایا مجھ سے پوچھو، جو پوچھنا چاہتے ہو مجھ سے سوال کرو، جو ہو گیا اس کی بھی خبر دے سکتا ہوں. اس وقت دنیا کے کسی مقام کی خبر چاہتے ہو تو میں تمہیں دیکھ سکتا ہوں، میں تمہیں دیکھ سکتا ہوں. قیامت تک کی کوئی خبر چاہتے ہو تو تمہیں بتا سکتا ہوں، قیامت کے بعد کی خبریں چاہتے ہو تو تمہیں بتا سکتا ہوں. صحابہ حضور کے علم غیب سن کے خوش ہو رہے ہیں. منافق مسجد سے باہر نکلے، منافق بھی مسجد میں گھس کے بیٹھ جاتے تھے، منافق بھی دستارے پہن لیتے تھے، داڑیاں رکھ لیتے تھے، نمازیں پڑھ لیتے تھے. منافق باہر نکلے اور منافقوں نے کہا یہ دیکھو کیا کہہ رہے ہیں، سب کچھ جانتے ہیں ہمیں نہیں جانتے. اگر سب کچھ جانتے ہیں تو ہمیں کیوں نہیں پہچانتے کہ ہم منافقت کر کے یہاں بیٹھتے ہیں، ہم جاسوس ہیں یا منافق ہیں، ہم دل سے ان کو نہیں مانتے. میرے نبی منبر پہ تشریف لاتے ہیں، فرماتے ہیں فلاں بن فلاں منافق ہے، فلاں بن فلاں منافق ہے، فلاں بن فلاں منافق ہے. میں پردے رکھنے والا ہوں، لیکن اگر تمہیں یہ پسند نہیں ہے تو سن لو، منافقوں میں تمہیں بھی جانتا ہوں اور تمہارے باپ کو بھی جانتا ہوں. قبلہ گل حمید صاحب، میں نے یہ حدیث پڑھی نا تو میں تو مقدر پہ جھومنے لگا. اگر میرا نبی دشمنوں کے دلوں میں چھپے ہوئے بغض کو جانتا ہے تو غلاموں کے دلوں میں محبت کے سمندر کو بھی جانتا ہے. اگر میرا نبی دشمنوں کے نسل سے آگاہ ہے تو رسول اللہ کے غلاموں کو باریک ہو، ہمارے آقا ہمیں بھی جانتے ہیں اور ہمارے اجداد کو بھی جانتے ہیں. اہل سنت کا عقیدہ ہے، اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ رسول اللہ زندہ ہے. بتاؤ کس کس کا عقیدہ ہے کہ حضور زندہ ہے؟ ہر بے اصول کے لیے فطری اصول زندہ ہے، چبل میں رہ کے بھی کانٹوں کی پھول زندہ ہے. بتا رہا ہوں سجا کر حضور کی محفل، ہمی وہ لوگ ہیں جن کا رسول زندہ ہے. میں نے کہا وفات وہ بنائے جس کا آقا مر گیا ہو، ہمارا آقا زندہ ہے. اور یہ عقیدہ صحابہ کا ہے.
یہ عقیدہ صحابہ کا ہے، ابن اساکر نے بھی نقل کیا، امام حاکم بھی اس کو نقل کرتے ہیں۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ السلام کی قبر انور پہ سر رکھے ہیں اور زار و قطار رو رہے ہیں، حضور سے فریادیں کر رہے ہیں، حضور کی قبر انور پہ سر رکھ کے رو رہے ہیں، حضور کی بارگاہ میں عرضیاں کر رہے ہیں۔ ایک بہت بڑا منافق، ایک بہت بڑا شیطان مروان بن حکم آتا ہے، مروان بن حکم آ کے حضرت ابو ایوب انصاری کو لائن جھنجھوڑتا ہے اور کہتا ہے کہ ابو ایوب انصاری یہ کیا کر رہے ہو، ایک پتھر سے باتیں کر رہے ہو، امام حاکم نے بھی اس کو نقل کیا ہے، ابن اساکر نے بھی اس کو نقل کیا، کہا ابو ایوب انصاری یہ کیا کر رہے ہو، ایک پتھر سے باتیں کر رہے ہو۔ ابو ایوب انصاری اٹھتے ہیں، ہاتھ چھڑاتے ہیں، کہتے ہیں مروان بھاگ جا، شرارت مت کر، میں کسی پتھر سے بات نہیں کر رہا، میرے آقا سنتا ہے، تیری فریاد کو سن بھی رہے ہیں اور میری چولی کو بھر بھی رہے ہیں۔ یہ صحابہ کا عقیدہ ہے، یہ صحابہ کا عقیدہ ہے، تفسیر کبیر میں موجود ہے۔ اللہ اکبر، وہ شخصیت جن کے ایام چل رہے ہیں، وہ جو نکھتے گلزار مصطفیٰ ہے، وہ جو رونق دربار مصطفیٰ ہے، وہ جو زینت دربار مصطفیٰ ہے، وہ جو رونق بازار مصطفیٰ ہے، وہ جو حاصل افکار مصطفیٰ ہے، وہ جو کشتہ دیدار مصطفیٰ ہے، وہ جو ساکن مزار مصطفیٰ ہے، وہ جو افضل البشر بعد از انبیاء ہے، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ، سب صحابہ کا سردار ہے، سب صحابہ کا پیر و مرشد ہے، جن کے ہاتھ پر صحابہ نے بھی بیعت کی ہے اور اہل بیت نے بھی بیعت کی ہے، افضل البشر بعد از انبیاء بالتحقیق سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ۔ اللہ اکبر، صدیق اکبر کا جب وقت آخر آیا نا، تفسیر کبیر میں امام فخر الدین رازی نے نقل کیا ہے، حضرت صدیق اکبر نے وصیت کی کہ جب میری روح نکل جائے نا تو میری میت کو اٹھانا اور رسول اللہ کے دروازے پہ رکھ دے، رسول اللہ سے حکم ماننا، یا رسول اللہ غلام حاضر ہے، کیا حکم ہے؟ اگر حضور فرمائیں تو قدموں میں دفن کر دینا، ورنہ بقی میں دفنا دینا۔ پتہ چلا صدیق اکبر کا عقیدہ ہے کہ جیسے حضور قبر کے باہر زندہ تھے ویسے ہی قبر کے اندر زندہ، صدیق اکبر کا عقیدہ واضح ہو رہا ہے کہ جیسے حضور قبر مبارک کے باہر زندہ تھے ویسے ہی قبر مبارک کے اندر زندہ ہے۔ اگر یہ صرف ایک عشق کی عزاز کی کیفیت میں بات ہوتی نا، تو جب یہ معاملہ ہو جاتا، آپ کا وصال ہو جاتا، تو صحابہ کہتے ہیں کہ ہم یہ نہیں کریں گے، یہ ابو بکر نے بات کر دی، یہ تو شرک ہے، یہ بدعت ہے، صحابہ کبھی یہ نہ کرتے۔ پھر یہ ہوا، صدیق اکبر کا جنازہ صحابہ نے اٹھایا، رسول اللہ کے دروازے پہ رکھا۔ محدثین کہتے ہیں صحابہ کا اٹھا کے رکھنا سب صحابہ کی اس عقیدے میں تائید کر رہا ہے کہ رسول اللہ زندہ ہے اور وہ حضا فرماتے ہیں۔ صحابہ نے حضور کے دروازہ اقدس پہ صدیق اکبر کی میت کو رکھا، عرض کی یا رسول اللہ غلام حاضر ہے، کیا حکم ہے؟ حضور کی قبر انور سے آواز آتی ہے، حبیب کو حبیب کے حوالے کر دیا، میرے غلام کو میرے قدموں میں دفنا دیا جائے۔ تو پتا چلا اہل سنت کا یہ عقیدہ بھی الحمدللہ قرآن و سنت سے آیا ہے کہ رسول اللہ زندہ ہے، یہ صحابہ کے عقیدے کے مطابق ہے۔ امام قسطلانی نے بھی اس کو نقل کیا اور ابن کثیر بھی نقل کرتا ہے، علامہ حافظ ابن کثیر نے بھی نقل کیا، اور حافظ ابن کثیر یہ غیر مقلدوں کا امام ہے، غیر مقلدوں کا امام ہے، کہ ایک عرابی تھا، اس نے اپنی جان پہ ظلم کر لیا، اللہ کو ناراض کر بیٹھا، اللہ کی رضا کا رستہ ڈھونڈنے کے لیے اس نے قرآن دیکھا، قرآن نے بتایا وَلَوَنَّهُمْ لِلظَّالَمُ أَنفُسَهُمْ جَاؤُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا، قرآن نے اس کو بتایا کہ اگر اللہ کی رضا چاہتے ہو تو دروازہ مصطفیٰ پہ پہنچ جاؤ۔ رسول اللہ کے دربار کا سفر شروع کیا، مدینہ منورہ پہنچا تو حضور کو 3 دن اور 3 راتیں ہوئے تھے، زندگی کا یہ انداز اپنایا جس میں آج زندہ ہے، 3 دن اور 3 راتیں گزری تھی، حضور کو قبر انور کے اندر رونق افروز ہوئے۔ وہ جس صحابی سے کہتا کہ میں نے رسول اللہ سے ملنا ہے، یہ ابن کثیر نے بھی لکھا ہے واقعہ جو غیر مقلدوں کا امام ہے، کہ جس صحابی سے پوچھا کہ میں نے رسول اللہ سے ملنا ہے، وہ رسول اللہ کی یاد میں رو پڑے، رسول اللہ کی یاد میں رو پڑے، آخر مولا کائنات تک پہنچ گیا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کسی کو علی مل جائے اور پھر نبی نہ ملے؟ مولا کائنات تک پہنچا، مولا کائنات کے دروازے پہ پہنچا، کہا میں نے رسول اللہ سے ملنا ہے، حضرت علی نے یہ نہیں فرمایا نا
اب تو وہ قبر انور میں چلے گئے، اب تو یہ بات کرنا بھی جائز نہیں، شرک ہے یا بدعت ہے یا فلاں ہے، نہیں، ہاتھ پکڑا رسول اللہ کی قبر انور کے لیے، کہا یہ ہے رسول اللہ، جو مانگنا چاہتا ہے ان سے مانگ لے، جو مریاد کرنی ہے ان سے کر لے۔ حضرت علی فرماتے ہیں، دیگر صحابہ فرماتے ہیں، وہ عربی حضور کی قبر انور کے پاس بیٹھا، حضور کی قبر انور پہ ہاتھ رکھا اور کہا یا رسول اللہ اپنا کام میں نے کر دیا، آپ کے قدموں میں حاضر ہو گیا، اب آپ اپنا کام کریں، میرے رب کو مجھ پہ راضی کروائے۔ زبان حال میں کہہ رہا تھا، ایک بار آپ بھی کہہ لو کہ آپ کے قدموں میں اللہ میرا کام تھا، میری بگڑی بنانا آپ کا کام ہے، آپ کے قدموں میں اللہ میرا کام تھا، میری بگڑی والی والو ایک بار سب کہہ دو، خدا کی قسم حضور مدینہ منورہ بلا کے بھی نواز سکتے ہیں اور دیا والی نبی تصرف فرما کے کرم فرما سکتے ہیں، ایک بار ہاتھ اٹھا کے سب میرے ساتھ بیان کرو، آپ کے قدموں میں آلہ میرا کام تھا، میری بگڑی بنانا آپ کا کام ہے، میری آنکھوں کو ہے دید کی آرزو، رخ سے پردہ اتارا آپ کا کام ہے، رخ سے پردہ اتارا چھوڑ دی ہم نے کشتی آپ کے نام پر، چھوڑ دی ہم نے یا رسول اللہ، چھوڑ دی ہم نے کشتی آپ کے نام پر، اب کنارے لگانا دل میں مصطفیٰ کا راز ہے، ایک بار مصطفیٰ کو مخاطب کر کے کہو کہ میرے دل میں فقط آپ کا راج ہے، زہر آپ کے تصور کا محتاج ہے، اتنے آرے کرم ہی میری علاج ہے، اتنے آرے کرم یا رسول اللہ، اتنے آرے کرم تاجدار حرم، اتنے آرے کرم ہی میری علاج ہے، لاج میری دیوانا رہا ہے، یا رسول اللہ آپ کے قدموں میں میں حاضر ہو گیا، اب میری بگڑی بنانا آپ کا کام ہے، ابن اساکر نے بھی نقل کیا، حافظ ابن کثیر بھی نقل کرتا ہے کہ رسول اللہ کی قبر انور سے آواز آتی ہے اور جا میں نے تیرے رب کو تجھ میں راضی کروا دیا۔ تعظیم کرتے ہو، بت بھی پتھر ہے، قبر بھی پتھر ہے، جب رسول نے منع کر دیا پھر ایسے کیوں کرتے ہو؟ آپ نے فرمایا بے وقوف، یہ حدیث تمہارا نہیں، یہ تو ہمارا عقیدہ ثابت کرتی ہے۔ وہ کیسے؟ آپ نے فرمایا، حضور نے فرمایا میری قبر کو بت نہ بناؤ، کیونکہ بت نہ بول سکتا ہے،
نہ سن سکتا ہے نہ دیکھ سکتا ہے نہ دے سکتا ہے، مردے کے برابر ہوتا ہے۔ میرے پاس ایسے نہ آنا جیسے کسی مردے کے پاس جا رہے ہو، جب میرے پاس آنا تو من زار قبری وجب کہ شفا آتی کا عقیدہ لے کے آنا، جب میرے پاس آنا یہ عقیدہ لے کے آنا، یہ سن بھی سکتے ہیں، یہ دیکھ بھی سکتے ہیں، یہ دے بھی سکتے ہیں، یہ جھولی بھر بھی سکتے ہیں، بلکہ اعلیٰ حضرت پر ہی اختتام کرتے ہیں، یہ عقیدہ لے کے آنا کل کے ہاتھ میں۔ ایسا نہیں، ایسا نہیں، اعلیٰ حضرت کا کلام پڑھا جائے، سنیوں کی محفل ہو، اور ایسا سناٹا اچھا نہیں ہے۔ مجھے گل حمید صاحب نے بتایا تھا کہ میاں والی والے جلدی سوتے ہیں، لیکن جب جا بھی رہے ہو تو ایک بار ہاتھ اچھا کے کہو، ان کے ہاتھ میں ہے کوئی جی انتظار کر رہا تھا، تم نہ بھی کہتے تو میری کوئی تقریر ختم ہی نہیں ہوتی جب تک اعلیٰ حضرت کا کلام شامل نہ ہو۔ ایک بار ہاتھ اٹھاؤ اور اعلیٰ حضرت کے وہ اشعار پڑھو، اس ذات کے اشعار پڑھو کہ ہماری گھنٹوں کی تقریر ہے، ایک طرف اعلیٰ حضرت کا سینے میں مستقبل عشق کی ایسی لہر بڑھا دیتا ہے کہ گھنٹوں کی تقریر وہ نہیں کر سکتی۔ ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے ایک بار عشق مستقبل کا وہ جام پیا جو اعلیٰ حضرت نے پلائے ہیں، ان کے ہاتھ سکتا ہوں صحابہ کے عقیدے کے مطابق، لیکن ایک بات کر کے بات کو سمجھتا ہوں۔ بھئی یہ کیا الجھن ہے؟ جب ہم حضور سے محبت کرتے ہیں، یہ قرآن سے نکال کے دکھاؤ، یہ قرآن سے نکال کے دکھاؤ، یہ قرآن سے نکال کے دکھاؤ۔ ابے تمہیں حضور کے پیار میں ہی ہر بات پہ اس دلیلوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ الحمدللہ ہمارے پاس ہر عقیدے کی دلیل ہے، اور صرف ڈنڈورے نہیں پیٹتے، الحمدللہ ہر بات پہ دلیل دیتے ہیں، ہر بات پہ دلیل رکھتے ہیں، الحمدللہ۔ لیکن تو تم بات کرتے ہو نا، ہم میلاد منائیں، قرآن سے دکھاؤ، بخاری میں موجود ہے۔ عروہ بن مسعود، آخری بات پہ آپ کی توجہ درکار ہے۔ عروہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کرنے سے پہلے جب کفار مکہ کے سفیر بن کے حضور کے پاس آئے نا، مقام پہ آئے، جو بات چیت کرنی تھی وہ کی، اور ساتھ معائنہ کیا، اور واپس جاتے ہیں۔ بخاری میں موجود ہے، عروہ بن مسعود جو اس وقت کفار کے بھیجے ہوئے سفیر تھے،
ان میں کھڑا ہوتا ہے اور کہتے کہ بھول جاؤ تم رسول اللہ کے غلاموں کا مقابلہ نہیں کر سکتے. کفار مکہ نے کہا عجیب بات ہے، ہم نے تمہیں سفیر بنا کے بھیجا تھا، تم ناتخواں بن کے آ گئے ہو، تم ہماری طرف سے گئے تھے اور آ کے ہمیں ہی کہہ رہے ہو کیا بہت بڑا جنگی سامان دیکھا ہے؟ کہا نہیں وہ تمہارے پاس زیادہ ہوگا، بڑے تیر انداز دیکھ لیے ہیں. کہا بھیا کہ وہ بھی تمہارے پاس زیادہ ہوں گے. کہا دیکھ کے کیا آئے ہو؟ عروہ بن مسعود نے کہا میں نے کیسر و کسرا کے دربار بھی دیکھے، بڑے بڑے بادشاہ بھی دیکھے ہیں اور بڑے بڑے غلام بھی دیکھے ہیں، لیکن جو محبت رسول اللہ کے غلام اپنے آقا سے کرتے ہیں ایسے غلام بھی کسی کے پاس نہیں اور ایسا آقا بھی کسی کے پاس نہیں. عروہ بن مسعود نے پوچھا آخر ایسا کیا دیکھا؟ کہا میں نے دیکھا، بخاری میں موجود ہے، رسول اللہ نے لعاب پھینکنے کا ارادہ کیا، اس سے پہلے کہ لعاب زمین پہ گرتا صحابہ نے حاصل کر کے چاٹ لیا، کوئی چاٹ رہا ہے، کوئی چہرے سے مل رہا ہے. کہا بھی میں اسی میں حیران تھا، میں نے دیکھا تو حضور نے وضو فرمایا، زمین حسرت بھری نگاہوں سے دیکھتی رہ گئی، کاش ایک قطرہ میرے سینے پہ گر جائے. صحابہ نے ایک قطرہ بھی زمین پہ نہ گرنے دیا، کوئی لے کر پی رہا ہے، کوئی چہرے سے مل رہا ہے، کوئی سینے سے مل رہا ہے. اگر کسی کو پانی نہیں ملا تو اس دوسرے صحابی ساتھ اس کے گیلے ہاتھ سے ہاتھ مس کر رہا ہے جس کو حضور کے وضو کا پانی ملا. کہا پھر میں نے دیکھا کہ حضور کے حلاق نے منہ مبارک کاٹے، حضور کا ایک بال بھی صحابہ نے نہیں گرنے دیا زمین پہ. کوئی لے کے حضرت خالد بن ولید دوسری روایت کے مطابق دستار مسی رہے ہیں، کوئی سینے سے لگا رہا ہے، کوئی وصیت کر رہا ہے میں مر جاؤں تو اس کو میرے ساتھ دفنانا. حدیث تو یہاں ختم ہوئی. میں نے میلاد منایا نا، میرے سے کسی نے کہا قرآن سے دکھاؤ، قرآن سے ثابت کرو. میں نے سینے میں نقش نارائن لگایا، میرے سے کسی نے کہا قرآن سے ثابت کرو. میں نے میلاد کے درسے پہ یہ چراغا کر دیا، کسی نے کہا یہ بھی قرآن سے ثابت کرو. میں نے ایک نعت خوان کو بلا لیا جس نے سر میں نعت پڑھ دی، اے ایسے نعت پڑھنا قرآن سے ثابت کرو. میں نے میلاد کا جلوس نکالا، ایسا جلوس نکالنا قرآن سے ثابت کرو، قرآن سے ثابت کرو. میں نے کہا ہم سے تو پوچھ رہے ہو، ذرا صحابہ سے پوچھو نا، رسول اللہ کا تھوک چاٹ رہے ہو، قرآن میں کہاں لکھا ہے کہ رسول اللہ کا تھوک چاٹو، رسول اللہ کے وضو کا پانی پی رہے ہو، قرآن میں کہاں لکھا ہے کہ رسول کا وضو کا پانی پیو، رسول اللہ کی دلائل کو اپنے سینوں سے لگا رہے ہو، قرآن میں کہاں لکھا ہے کہ ایسا کرو. ارے نادان، صحابہ کا بھی یہی جواب ہوگا، ہمارا بھی یہی جواب ہے. عشق کی عبارت صرف کتاب میں نہیں، یہ عاشقوں کے دلوں پہ لکھی جاتی ہے. آپ کو پتا ہے کلپ بنا کر سوشل میڈیا پہ کاٹنا بہت آسان ہوتا ہے. کہا بھائی یہ تو پھر تقریری حدیث ہے، تقریری سے ثابت ہو گیا نا کہ رسول اللہ کا صحابہ جو ہے وہ رسول اللہ کا تھوک چاٹتے تھے. تو میرا جواب دیا کہ یہ تو حدیث تقریری ہے، باقی عشق انداز تقریری سے لاؤ. میں نے کہا ایک تو اللہ کا شکر ہے کہ آپ حدیث تقریری تک تو آئے ہو بات کرنے میں، حدیث تقریری تک تو آئے ہو، آپ تو صحیح حدیثوں کا مظاہر میں انکار کر دیتے ہو. اللہ کا شکر ہے ہم آپ کو حدیث تقریری تک تو بات کرنے میں لے آئے ہیں. تو بھائی اب یہی ثابت کر رہے ہیں، جیسے تھوک چاٹنے کا حکم نہیں تھا لیکن شریعت سے ٹکرا بھی نہیں تھا، صحابہ نے وہ کر کے بتایا، عشق مصطفیٰ کا ہر الفاظ اپنانا تو شریعت سے ٹکرا نہ ہو رہا ہو. رسول اللہ کا بغض چھوڑ دو، آ جاؤ دامن مصطفیٰ میں، دنیا بھی تمہاری ہوگی اور آخرت بھی تمہاری ہوگی. اللہ تعالی ہم سب کو حضور کا نمک حلال رکھے، وفادار رکھے. میں آپ لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے میں آپ لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اس خوبصورت محفل کے انعقاد پہ. ماشاءاللہ قبلہ پیر صاحب، پیر ظفر مدنی صاحب مدہ ذلہ العالی تشریف فرما ہے، قبلہ پیر عبد المالک صاحب مدہ ذلہ العالی تشریف فرما ہے، میرے پیر طریقت تشریف فرما ہے. بڑی خوبصورت محفل ہے، میں آپ سب کو اس کے انعقاد پہ، میلاد کمیٹی کو، آپ سب کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. میرے بہت ہی قریبی دوست گل حمید خان نیازی صاحب، اللہ تعالیٰ ان کی بھی عزتوں میں مزید اضافہ فرمائے، برکت عطا فرمائے. خطاب میں آپ کے اشارے میں سمجھ رہا ہوں لیکن کیونکہ وقت بہت گزر چکا، ابھی ایک جگہ جانا ہے، اس کے بعد بکر بھی پہنچنا ہے، تو اس وجہ سے خطاب اور نہیں، چند اشعار جن کا انہوں نے کہا وہ پڑھ لیتے ہیں.
خطاب کی پیاس اگلی بار کے لیے کچھ اور چھوڑ دیتے ہیں. ایک اعلان سماعت فرما دیں, فرما لیں 22 اپریل انشاءاللہ 22 اپریل کو جیسے 12 ربیع الاول اسلامک کیلنڈر کے مطابق حضور علیہ السلام کا یوم ولادت ہے, اسی طرح سن عیسوی کے اعتبار سے 22 اپریل حضور علیہ السلام کا یوم ولادت ہے. ہر سال الحمدللہ 22 اپریل کو عیدگاہ شریف میں آپ کے علم میں ہوگا کافی آبا آپ کے ایک عظیم و شان محفل یوم ولاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد ہوتا ہے, جس میں پوری دنیا سے ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں الحمدللہ غلامان مصطفیٰ شریک ہوتے ہیں. میں آپ سب کو پرسنلی دعوت دیتا ہوں, آپ میاں والی والوں کو پرسنلی دعوت دیتا ہوں کہ 22 اپریل کو ہماری دعوت پہ آپ عیدگاہ شریف تشریف لائیں اور ہمارے ساتھ مل کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کا جشن منائیں. آج آپ کی دعوت پہ ہم آئے, مجھے یقین ہے کہ آپ بھی انشاءاللہ 22 اپریل کو ہمارے دعوت پہ تشریف لائیں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو دنیا آخرت کی کامیابیاں عطا فرمائے. جو اشعار انہوں نے کہے میں اسی پہ اتفاق کر لیتا ہوں. بلغ العلا بکماله کشف تو جا لگا تو جگان تھوڑی مشکل ہوئے گی. ایک منٹ ذرا چادروں سے ہاتھ باہر نکال لو تاکہ میں بھی پھر چلو اپنے تسی چادر تو ہاتھ باہر کر دو تو پھر میں ان کی نظروں کا اشارہ پھر سے سمجھ لیا. بلغ العلا بکماله چادر تو ہاتھ باہر کر, بلغ العلا بکماله کشف جو جا بھی جماله سنے جمی افسانه یہاں رک دو. ہسن جمی افسانه ایسے شاعر ہمیں بہت ملتے ہیں فور سیل.
آپ کو پتا ہے جن کی قیمتیں ہوتی ہیں. اسی طرح شاعر بکتے رہتے ہیں. اعلیٰ حضرت کے کلام کا بڑا چرچا تھا. بڑے بڑے شاعر شاہوں کے قصیدے کہتے نہیں شرماتے. مرزا غالب جیسا شاعر بنے شاہ کا مسائل تھرے ہیں اتراتا مگر نہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے. شاعروں کا مزاج ہوتا ہے. اعلیٰ حضرت کو کسی نے شاہ نے کہا کہ میرا قصیدہ لکھو میرا قصیدہ لکھو. اعلیٰ حضرت نے کہا تیرا قصیدہ لکھو. کرمن ہے تو الرضا پڑے اس بلا میں میری بھلا. میرا دل پارا نہیں میں کدا ہوں اپنے قریب کا. جس چاہ در پہ بلا لیا جس چاہ اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے جذبوں کو سلامت رکھے. آپ احباب کو اجر عظیم عطا فرمائے. آپ کی خوبصورت محبتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو دنیا آخرت کو ہر خیر عطا فرمائے.